جنتی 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 صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. امیر علیہ سنت کا سفر حج, سفر مدینہ, جی ہاں سفر مدینہ جاری ہے. اور گزشتہ ہفتے حج کا موقع تھا اور عرفات, مزدلفہ. تو آئیے ہمارے مدنی چینل کے ناظرین کو بھی ہم ان مناظر میں, حج کا جو سفر ہوا اس کے کچھ مناظر ہم آپ کو دکھاتے ہیں. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. 14 ذوالحجہ الحرام میرے والد صاحب کے انتقال کا, وفات کا دن ہے. اسال ثواب کے لیے ایک حدیث پاک بیان کرتا ہوں. اللہ پاک کے نزدیک عافیت طلب کرنے سے زیادہ کوئی سوال پیارا نہیں. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. آپ بھی ایک بار درود پاک پڑھ کر میرے والد محترم کو اسال ثواب کر دیجیے. آپ کا بڑا پاک انشاءاللہ یا رب المصطفیٰ صلی اللہ تعالی علی محمد. خصوصاً امام غزالی صدر شہر قدر مدینہ قدر الفاظ مشتاق حاجی خصوصاً میرے والد محترم حاجی عبد الرحمٰن میرے والد محترم کی مخصوصات ہم سب کی بے حساب جان نبی کی نبی صلی اللہ علیہ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. یاد رہے کہ 14 ذوالحجہ الحرام یہ ہمارے امیر علیہ سنت کے والد عبد الرحمن قادری رحمۃ اللہ تعالی علیہ کا بھی یوم ہے. تو اس سلسلے میں بھی انشاءاللہ آج بھی فاتحہ کا سلسلہ بھی ہم کریں گے اور مزید آپ کی سیرت کے حوالے سے بھی کچھ گفتگو کریں گے. امیر علیہ سنت کا عرفات میں, مزدلفہ میں جو وقوف ہوا اور جو آپ نے وہاں پر جو کچھ مدنی پھول ارشاد فرمائے, تو آئیے مدنی چینل کے ناظرین ہم وہ مدنی گلدستے دیکھتے ہیں, وہ پیکیجز دیکھتے ہیں جس میں آپ کے سفر حج کے حوالے سے ہمیں کچھ سیکھنے سمجھنے کا موقع ملے گا. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. لبیک اللہم لبیک, لبیک اللہم لبیک. الحمدللہ ہم اب منا سے باہر نکل کر راہ عرفات پر آ چکے ہیں. راہ عرفات کی دعا پڑھ لیجئے. اللهم اجعلها خيرا لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. میدان عرفات کے پہنچنے پر امیر سنت کے پیارے پیارے کلمات آپ تک پہنچاتا ہوں. فرماتے طرف جائیے, آنسوؤں کو بہنے دیجیے, ہم اس میدان میں داخل ہو چکے ہیں جہاں آنے والا محروم لوٹ رہا ہی نہیں. لا شریک لک اے اللہ, تیرے قصوروار, تیرے مجرم, تیرے دربار میں اسیر گئے. اے مولا ہمارے قصور کو معاف کر دے, ہمارے جرم کو معاف کر دے, ہماری خطاؤں سے درگزر کر دے اور ہم سے ہمیشہ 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 کے لیے راضی ہو جا. لبیک اللہ الحمدللہ.
آج شب مزدلفہ ہے اور ہم عرفات سے مدنی قافلہ جو ہے وہ پیدل رواں رواں ہے مزدلفہ کی طرف. اللہ کریم یہ سفر آسان فرمائے. مزدلفہ میں وقت سحر مسکرا کر. آج ایک ایسا انوکھا منظر آپ دیکھ رہے ہیں کہ امیر اہل سنت ماشاءاللہ سبحان اللہ دادا حضور جو ہیں اپنے مبارک پودے کی ٹرالی چلا رہے ہیں, اسکالر چلا رہے ہیں ماشاء اللہ. یعنی تین نسلیں اس بار حج پر آئی ہوئی ہیں ماشاء اللہ. دادا بھی ہیں, صاحبزادے بھی ہیں اور شیخ طریقت بھی ہیں. اللہ ان کے خاندان کو سلامت رکھے, ان کے سارے گھرانے پر اللہ رحمتوں کا نزول فرمائے, امیر اہل سنت کو مزید ایسی اور خوشیاں عطا فرمائے. اے خدا میرے عطار کو شاد رکھ. لبیک اللہم لبیک. صلاحیتوں اس کو صلاحیت کی طرف کام سے لینا یہ بھی ایک کام ہوتا ہے. یار اس کی صلاحیت کی طرف ہے, نگران کا کام ہے. جو اپنے ساتھ بدنی کام کرنے والے یا اپنے ساتھ کام کرنے والوں کی صلاحیتوں کو کسی حد تک سمجھے اور اس کے مطابق انہیں اس کے مطابق کام دے تو انشاءاللہ اس کو رزلٹ اچھا ملے. امیر اللہ سنت کی خدمت میں عرض ہے کہ آپ 19 نمبر والے وضو خانے پہ کھڑے ہو گئے. اس وقت ہم مزدلفہ کی طرف رواں دواں ہیں تو یہاں راستے میں ہم استنجا وضو کے لیے رک گئے, آگے بھی رش زیادہ ہوگا. 19 نمبر پر اس لیے بسم اللہ الرحمن الرحیم کے حروف 19 ہیں کہ جہنم میں عذاب دینے والے فرشتے جو سیدنا مالک علیہ الصلاۃ والسلام کے ماتحت ہیں ان کی تعداد بھی 19 ہے. کلا شریک لک لبیک. اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدن عبدہ ورسولہ. حضور یہ آپ نے کیا کیا؟ دراصل میں نے جو ہے وہ ان کمپنیوں کو جو ہے وہ گواہ بنایا اپنے مسلمان ہونے کا. لبیک ہم اس وقت مزدلفہ سے کچھ ہی پہلے ہیں لیکن بڑی تعداد میں حاجی یہاں پہلے ہی سو جاتے ہیں. پیارے حاجیوں مزدلفہ کا اگر وقوف حاصل کرنا ہے, مزدلفہ کی برکتیں لوٹنی ہیں تو ابھی مزدلفہ آگے ہے, وہاں مزدلفہ اسٹارٹس کا بورڈ آگے ہے اور اس سے پہلے آپ دیکھیں بڑی تعداد میں حاجی سوئے ہوئے ہیں. تو اس کا ضرور خیال رکھیں کہ مزدلفہ میں انٹر ہوں تاکہ ہم وقوف پورا کر سکیں. کریم کشمیر کے مسلمانوں کو ظلم و ستم سے نکال, اللہ ان کے دکھ درد دور کر دے, ان بیچاروں کی پریشانیاں دور فرما دے. لبیک اللہم. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. تو یہ سفر حج کی جو